کیا کڑاکے نکالنا گناہ ہے یا منع ہے؟ ہاں یہ مطلب خلاف ادب تو ہے کسی مجلس میں، دانت پیسنا، اس کڑاکے لوگوں کے سامنے نکالنا گناہ والا معاملہ نہیں ہے. یہ نبی علیہ السلام نے مسجد میں یوں انگلیوں ڈال کے بھی منع کیا، لیکن دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی جگہ آپ نے یوں انگلیاں ڈال کے مثال دیا، آپ نے فرمایا حج اور عمرہ اس طرح ہو گئے قیامت تک کے لیے. بخاری مسلم میں آتا ہے کہ حج تمتع کی وجہ سے، کیونکہ مشرقین عرب جو حج تمتع کو گناہ سمجھتے تھے، تو آپ فرمایا اب قیامت تک کے لیے حج عمرے میں داخل ہو گیا. حضرت جابر عبداللہ نے پوچھا یا رسول اللہ صرف صحابہ کے لیے یہ آنے والی امت کے لیے؟ آپ فرمایا قیامت تک کے لیے، جس طرح یہ ہو گیا اب میری امت کے لیے ثانی کے ایک سفر میں ایک ٹکٹ میں دو مزے کرے، حج بھی اور عمرہ بھی، ٹھیک ہے نا جی. تو اس طرح صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. پھر صحیح بخاری میں حدیث ہے حضرت عمر بن عاص کے جو بیٹے تھے عبداللہ بن عمر بن عاص، ان کو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ عبداللہ کیا وقت ہوگا کہ جب تو صرف بھوسے لوگوں میں رہ جائے گا ایسے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک زمانہ آئے گا کہ یعنی ایک بھوسے لوگ ہی رہ جائیں گے. تو اب ہم ان سے ہی پوچھتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر بن عاص کس زمانے تک زندہ رہے ہیں جس زمانے کو حضور نے بھوسا کہا ہے، اور وہ زندہ بھی رہے ہیں، وہ آل امیہ کی دور تھا، اور عبداللہ بن عمر بن عاص وہی ہیں کہ جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ان کے سامنے عمار ابن یاسر کا سر لا کے رکھا گیا اور دو ساتھی جو ہیں وہ جھگڑ رہے تھے، ایک کہہ رہے تھے مجھے انعام دو میں نے عمار کو قتل کیا ہے، دوسرا کہہ تھا مجھے دو، تو عبداللہ بن عمر بن عاص نے کہا کہ تم ایک دوسرے کو دوزخ کی بشارت سناؤ اور کوشش کرو کہ دوسرے پہ ہی ڈال دو، کیونکہ میں نے نبی علیہ السلام سے سنا تھا کہ عمار کا مال لوٹنے والا اور اسے قتل کرنے والا آگ میں ہے. یہ حدیث مسند امام احمد میں موجود ہے صحیح سند کے ساتھ میرے کربلا والے لیکچر میں. تو آپ اندازہ کریں عبداللہ بن عمر بن عاص، پھر امیر معاویہ نے عبداللہ بن عمر بن عاص کو ڈانٹا اور کہا کہ آپ پھر ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہو، پھر جاؤ علی کے ساتھ جا کے ملو. انہوں نے کہا میں تمہارے ساتھ صرف اس لیے ہوں کہ نبی الاسلام کے سامنے میرا اپنے باپ کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا، آپ نے مجھے وصیت کی تھی کہ اپنے باپ کے ساتھ رہنا، تو دیکھ لو میں اپنے باپ کے ساتھ ہوں لیکن جنگ میں علی کے خلاف نہیں آتا ہوں، میں صرف تمہارے ساتھ رہ رہا ہوں، مجھے پتہ یہ غلط ہو رہا ہے. تو بھوسا لوگوں کی وجہ سے مجھے ذہن میں آیا کہ نبی علیہ السلام فرمایا کہ عبداللہ بن عمر بن عاص کیا حال ہوگا تیرا اس وقت جب تو صرف تو بھوسا لوگوں میں رہ جائے گا. اور عبداللہ بن عمر بن عاص، یہ بخاری میں ہے، یہ غالباً 493-495 کے قریب ہے، یہ نمبر آپ شروع میں دیکھ لیں، 400 سم تھنگ ہے. تو ان کو پھر یہ مشکل وقت انہوں نے دیکھا ہے، اور یہ وہ صحابی ہیں جن کے بارے میں ابو داؤد میں حدیث آتی ہے کہ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں مٹھ سے زیادہ اگر کسی کو حدیثیں آتی ہیں تو عبداللہ بن عمر بن عاص کو، کیونکہ میں زبانی یاد رکھتا ہوں اور یہ لکھ لیتا ہے، وہ پڑھے لکھے صحابی تھے. اور پھر صحابہ نے کہا بھی حضور غصے میں بھی ہوتے ہیں تم ساری باتیں نہ لکھا کرو، عبداللہ بن عمر بن عاص نے لکھنا چھوڑ دیا، ابو داؤد کے الفاظ ہیں. نبی علیہ السلام نے کہا کیوں نہیں لکھتا حدیثیں میری؟ کہ رسول اللہ لوگوں نے مجھے منع کیا. آپ فرمائے ایسے زبان پکڑی، اس زبان سے حق کے سوا کچھ نہیں لکھتا نکلتا. یہ وہ عبداللہ بن عمر بن عاص ہے، ٹھیک ہو گیا جی. تو ان کی فضائل میں تو اتنی حدیثیں ہیں بخاری مسلم میں، لیکن آپ فرمایا عبداللہ کیا وقت ہوگا کہ جب تو یوں بھوسا لوگوں میں ہو جائے گا. تو مجھے اس انگلیوں سے یاد آیا، بڑا کچھ یاد آ جاتا ہے، کیا کریں مجلس میں تو پھر یہی کچھ ہوگا. اللہ اللہ لا